बुलेटिन का आगाज करें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि मियां साहब वोट को इज्जत दें, वोट की बेइज्जती ना करें। वो समझते हैं कि बादशाह की तरह आएं, दरबार में हाजिरी लगवाएं, इस तरह हवा बनती है। इन्हें अपने घर पंजाब में अंडों और टमाटरों का सामना है। मैं अपना नजरिया, अपना आइडियोलॉजी और अपना मंशूर पे चलूंगा और मेरा मुतालबा है मियां साहब से भी कि वो इंतजामिया के बजाय अपना नजरिया पे, अपना मंशूर पे इलेक्शन लड़े। वो वोट को इज्जत दिलवाए, वोट का बेइज्जती ना करे। वो उसका बेहतरी होगा, उसमें मेरा बेहतरी होगा, उसमें मुल्क का बेहतरी होगा। ये नहीं हो सकता कि पूरा पाकिस्तान को बताया जाए 2018 में कि ये जो खान है ये आपका मसीहा है, आपने इन्हीं के साथ देना है, बाकी सब तो गंदे हैं। और फिर 2023 आ जाए तो अब जो है कोई और ये फरिश्ता है, बाकी सब गंदे हैं। मैं समझता हूँ कि हम सब इंसान हैं, गलती उस सब में है। किसी ने अच्छा किया तो वही उन्होंने कहीं गलती किया होगा। और हमें अपने मुल्क की सोचना चाहिए, अपने अवाम की सोचना चाहिए। सिंध के अवाम का फैसला सर आंखों पे। अगर सिंध के अवाम किसी और का फैसले करते हैं, मैं खुद उनको मानूँ, लेकिन इस वक्त शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सिंध के अवाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ है। बहुत ही कोशिश रायबंट की तरफ से किया जा रहा है कि कोई हवा बनाया जाए, किसी न किसी तरीके से कोई हवा बनाया जाए, मगर वो बात वो बन नहीं रहा। और जो लोग अपना ही घर नहीं निकाल सकते, जिन लोगों को तारीख में पहली बार लाहौर में फूलों के बजाय टमाटर और अंडे का सामना करना पड़ रहे हैं, वो मेरे ख्याल में सिंध और बलूचिस्तान के इतना फिक्रमंद नहीं है जितना वो अपने घर के फिक्रमंद है। कन्वीनर MQM पाकिस्तान खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं कि ऐसे हुक्मरान मिले जिन्होंने मुल्क को लूटा, करप्शन और ज़मीनों की बंदर बांट से अरबों रुपए हड़प किए गए। करप्शन करने वाले अब सिक्योरिटी रिस्क बन चुके हैं। कराची में जलसे से खिताब में उन्होंने कहा कि जालिमों और जाबरों का खात्मा दुनिया देखेगी। क्राइम से, कब्जों से, जमीनों को बेचकर, जमीनों को फरोख्त कर कर और उससे दुगना जमीर को अपना बेचकर इन्होंने कितने हजार, 22,000 नहीं, ये तो 80-90 हजार अरब इन्होंने इस 15 साल में आज की ये सिंध की हुक्मरान खानदान, हुक्मरान जमात, ये इसकी करप्शन की रकम, पैसे, ताकत और वसाइल एक सिक्योरिटी रिस्क बन चुका है कि ये इंतखाबात, ये लोग, जमीर सब इस पैसे से खरीदना चाहते हैं। JUIF के सरबराह मौलाना फजल रहमान का कहना है कि हमने 15 साल पहले यहूदी लॉबी के एजेंट को पहचान लिया था, हमने उसके चेहरे से नकाब उतार दिया था। हम फ़ख्र करते हैं हमने उसके एजेंट को शिकस्त दी। अहले पंजाब से कहता हूँ पंजाब में तब्दीली लाओ। बहावलपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि गज़ा के मामले पर इस्लामी दुनिया मसलहतों का शिकार है। हम सीना तान कर फ़लस्तीन के भाइयों का साथ देने के लिए मैदान में मौजूद हैं। कुछ आज हो रहा है, हमने 15 साल पहले इसको ताड़ लिया था। हमने 15 साल पहले बैनुल-अक़वामी यहूदी लॉबी के एजेंडे को ताड़ लिया था, उनके एजेंट को ताड़ लिया था। हमने इस साजिश को तख्त-बाम कर दिया था, तश्त-बाम किया था। हमने उसके चेहरे से नकाब उतार दिया था। और आज अल्हम्दुलिल्लाह आपकी उस इस्तिकामत का नतीजा है, आपकी उस मजबूत दीवार का नतीजा है जब आपने इनका मुकाबला किया, बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतों के एजेंडे को शिकस्त दी, बैनुल-अक़वामी यहूदी लॉबी के एजेंडे को शिकस्त दी। और पाकिस्तान में उनका एजेंट आज मकाफ़ात अमल के हवाले है, जेल में है। और हम फ़ख्र करते हैं कि हमने पाकिस्तान में इस फितने को शिकस्त दी। नून लीग के रहनुमा हसन इकबाल कहते हैं कि 18वीं तरमीम अधूरी है, उसे पूरा करेंगे। सूबों को मिलने वाले अख्तियारात अब मज़ीद नीचे लेकर जाएंगे।
جبکہ رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی نظر پنجاب میں نون لیگ کے مخالف ووٹ پر ہے. ہم پر تنقید سے ہی وہ ان ووٹرز کو راغب کر سکتے ہیں. اگر بلاول بھٹو زرداری سمجھتے ہیں تنقید سے ووٹ ملتے ہیں تو وہ اپنا پورا زور لگائیں. 12ویں ترمیم ہے، اس کے بارے میں دو ٹوک ہم الفاظ میں کہہ چکے ہیں کہ نہ کوئی ایسی تجویز زیر غور ہے، نہ کوئی ایسی تجویز پہ ہم یقین رکھتے ہیں، بلکہ 18ویں ترمیم ادھوری ہے. مسلم لیگ نون 18ویں ترمیم کو مکمل کرے گی، اور وہ یوں ادھوری ہے کہ 18ویں ترمیم کا مقصد اقتدار کو مرکز سے ڈیوالو کر کے عوام تک لے جانا تھا. اس کے پہلے مرحلے میں مرکز سے صوبوں تک ڈیولوشن ہوئی، لیکن صوبوں سے نیچے وہ ڈیولوشن ابھی ادھوری ہے. یہ سمجھتے ہیں اور ہم توقع کرتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی قیادت جو ہے وہ الیکشن کے حوالہ سے بات کرتے ہوئے ان جمہوری روایات کو اور ان اقدار کو جو ہے وہ پیش نظر رکھے گی. باقی انہیں بالکل الیکشن پنجاب میں لڑنے کے لیے اگر وہ سمجھتے ہیں کہ پی ایم ایل این کے ساتھ ان کا مقابلہ ہے اور انہوں نے پی ایم ایل این کے خلاف بات کرنی ہے، پی ایم ایل این کے اوپر تنقید کر کے انہوں نے ووٹ حاصل کرنا ہے، تو اس کی انہیں آزادی ہے، وہ بھرپور طریقے سے وہ کریں اور اپنا زور لگائیں پورا، انہیں حق حاصل ہے. سابق چیئرمین پی ٹی آئی کے خط پر سپریم کورٹ نے پریس ریلیز کے ذریعے اعلامیہ جاری کر دیا. اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کو اپنی ذمہ داریوں کا ادراک ہے، انہیں کسی دباؤ میں نہیں لایا جا سکتا اور نہ وہ کسی کی حمایت کریں گے. چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اپنی آئینی ذمہ داریوں کا ادراک ہے، انہیں کسی دباؤ میں نہیں لایا جا سکتا اور نہ وہ کسی کی حمایت کریں گے. سابق چیئرمین پی ٹی آئی کے خط پر سپریم کورٹ کا اعلامیہ جاری. سپریم کورٹ اعلامیے کے مطابق 1 دسمبر کو 7 صفحات کا درخواست نما خط جس کے ساتھ 77 صفحات پر مشتمل دستاویزات منسلک تھے موصول ہوئے. دستاویز تیار کرنے والے وکیل کا نام اور رابطے کی تفصیلات نہیں دی گئیں. لفافے کے مطابق دستاویز انتظار حسین پنجوتھا نے کوریئر کی. دستاویز بظاہر ایک سیاسی جماعت کی جانب سے بھیجی گئی. پچھلے دنوں سپریم کورٹ میں اس جماعت کے وکلاء فوجی عدالتوں اور انتخابات کیس کو تکمیل تک لے گئے. یہ امر حیران کن ہے کہ سربہ مہر لفافہ موصول ہونے سے پہلے ہی دستاویز میڈیا کو جاری کیا گیا. اعلامیے میں مزید کہا گیا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اپنے حلف کے مطابق فرائض کی انجام دہی کرتے رہیں گے. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. صوبائی دارالحکومت لاہور میں فضائی آلودگی نے ایک بار پھر سے سر اٹھانا شروع کر دیا ہے. اسموگ کی اوسط شرح 200 سے بڑھ گئی ہے. آلودگی کے اعتبار سے لاہور دنیا بھر میں دوسرے نمبر پر ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق تاحال بارش کا بھی کوئی امکان ظاہر نہیں کیا جا رہا. مزید بتا رہی ہیں ہماری نمائندہ سامیہ سعید. صوبائی دارالحکومت لاہور میں اسموگ نے ایک بار پھر سے سر اٹھانا شروع کر دیا ہے اور آج یہی دیکھا جا رہا ہے کہ شہر میں اسموگ کی اوسط شرح 200 سے بھی تجاوز کر گئی ہے. اگر میں بات کروں شہر کے مختلف علاقوں کی تو کینال روڈ کے علاقے کا ایئر کوالٹی انڈیکس 320 ریکارڈ کیا جا رہا ہے، جبکہ مصری شاہ کے علاقے کا ایئر کوالٹی انڈیکس 350 ریکارڈ کیا جا رہا ہے. تو یہ دیکھا جا رہا ہے کہ اسموگ کی جو شرح ہے اس میں ایک بار پھر سے خطرناک حد تک اضافہ ہی ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. پنجاب حکومت کی جانب سے بارش کے باعث تمام تر جو پابندیاں تھیں وہ ختم کر دی گئیں، لیکن اب دوبارہ سے یہی کہا جا رہا ہے کہ اسموگ کی صورتحال کا جو ہے وہ ایک بار پھر سے جائزہ لیا جائے گا اور اسموگ کی صورتحال کے تناظر میں اقدامات جو ہیں وہ تجویز کیے جائیں گے. پنجاب حکومت کی جانب سے موسم سرما کی تعطیلات کا جو اعلان ہے وہ 18 دسمبر سے جو ہے وہ کیا گیا ہے اور یہی کہا جا رہا ہے کہ طبی ماہرین کی جانب سے کہ گھروں سے باہر نکلتے ہوئے ماسک اور گلاسز کا استعمال جو ہے وہ لازمی کریں. محکمہ موسمیات کی جانب سے تاحال یہی کہا جا رہا ہے کہ شہر میں بارش برسنے کے جو ہیں وہ کوئی امکانات ظاہر نہیں کیے جا رہے. دوسری جانب اگر بات کر لی جائے شہر لاہور کے درجہ حرارت کے حوالے سے تو آج کم سے کم جو درجہ حرارت ہے وہ 11 ڈگری سینٹی گریڈ، جبکہ زیادہ سے زیادہ جو درجہ حرارت ہے وہ 24 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. جی غزہ کی تازہ صورتحال کی بات کی جائے تو اسرائیلی فوج کے غزہ پر وحشیانہ وار جاری ہیں. رہائشی عمارتیں جارحیت کا نشانہ بن گئی. غزہ شہر کو پانی پہنچانے والی مین سپلائی لائن بھی متاثر ہوئی ہے. غزہ میں 2 دن کے اندر 400 سے زائد مقامات کو ٹارگٹ کیا گیا ہے. خان یونس، جبالیہ کیمپ اور النصر ہسپتال کے اطراف میں بھی بمباری کی گئی. 2 روز سے 300 سے زائد فلسطینی شہید ہوئے ہیں جبکہ 650 زخمی بھی ہوئے ہیں. اسرائیلی فوج کی بربری جاری ہے. غزہ پر وحشیانہ وار، رہائشی عمارتیں ملبے کا ڈھیر بنتی جا رہی ہیں.
غزہ شہر کو پانی کی سپلائی کرنے والی جو مین سپلائی لائن ہے وہ بھی متاثر ہوئی ہے۔ غزہ میں 2 روز کے اندر 400 سے زائد مقامات کو ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ خان یونس، جبالیہ کیمپ اور النصر ہسپتال کے اطراف میں بھی بمباری کی گئی ہے، اور یہ بتایا جا رہا ہے حکام کی جانب سے کہ 2 دن میں 300 سے زائد فلسطینی شہید جبکہ 650 زخمی ہو چکے ہیں۔ ویلکم بیک۔ فیصل آباد میں ضلع انتظامیہ اور پی ایچ اے حکام کی غفلت کے باعث شہریوں کے لیے تفریح کے لیے بنایا گیا شہر کا واحد منی چڑیا گھر بدحالے کا شکار بن گیا۔ جانوروں کے پنجرے ٹوٹ پھوٹ کا شکار اور نایاب جانور بھی رفتہ رفتہ غائب کر دیے گئے۔ فیصل آباد سے دیکھیے عبدالباسط کی رپورٹ۔ کچرے کے ڈھیر، جانوروں کے ٹوٹے پھوٹے جنگلے اور کھنڈرات میں تبدیل ہوئے مصنوعی گاؤں کے ماڈلز۔ یہ مناظر ہیں تباہی کا شکار بنے کینال پارک میں قائم شہر کے واحد منی چڑیا گھر کے۔ شہریوں کی تفریح کے لیے آج سے تقریباً 12 سال قبل سمندری روڈ پر کینال پارک قائم کیا گیا تھا، جس میں منی چڑیا گھر، مصنوعی گاؤں کے ماڈلز، جھولے اور فوڈ سٹریٹ سمیت دیگر اشیاء شہریوں کے لیے تفریح کا سامان بنتی تھیں۔ مگر ہوا یوں کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بندر، ہرن، شتر مرغ اور دیگر نایاب جانور غائب، مصنوعی گاؤں کے ماڈلز تباہ اور جھولے ٹوٹ پھوٹ کا شکار بن گئے، جس سے سیر و تفریح کے لیے آئے شہری بھی مایوس ہیں۔ منی چڑیا گھر صرف نام کا ہی رہ گیا ہے، ادروائز جو چیزیں ہونی چاہیے منی چڑیا گھر میں وہ چیزیں ہے ہی نہیں ہیں۔ منکیز تھے، ہرنز وغیرہ تھے، کافی جانور تھے، اب تو صرف 2-4 بطخیں رہ گئی ہیں اور 2 گھوڑے ہیں اور 2-3 مور ہیں، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے۔ پہلے پارک بہت اچھا ہوتا تھا، یہاں پہ کافی جانور وغیرہ ہوتے تھے، ہم بچپن سے یہاں پہ آتے ہیں، ابھی نا کافی دیر سے کوئی جانور بھی نہیں ہے، یہاں پہ سارے جنگلے وغیرہ سب ٹوٹ پھوٹ گئے ہیں، انتظامیہ کو بھی کوئی خیال نہیں ہے۔ تاہم معاملے پر ڈائریکٹر جنرل پی ایچ اے کہتے ہیں پارک کی بہتری اور بحالی کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ زو کو جو ہے ریہیبلیٹیٹ کر رہے ہیں، وہاں پہ جو ہے وہ فوڈ سٹریٹ کا وہاں پہ جو ہے وہ قیام ہے، آنے والے کچھ ہی دنوں کے اندر وہ فائنلائز ہو جائے گا، ایگریمنٹ کرنے کے بعد اس پہ کام شروع ہو جائے گا۔ پارک کی بحالی اور بہتری کے لیے متعدد بار حکام کی جانب سے دعوے تو کیے گئے مگر کوئی بھی عملی صورت اختیار نہ کر سکے، جس سے پارک کی بدحالی حکام کی غفلت کی عکاسی کر رہی ہے۔ شہریوں کی تفریح کے لیے بنایا گیا شہر کا واحد منی چڑیا گھر بدحالی کا شکار بن گیا، جبکہ اس کی بہتری کے لیے اقدامات اٹھانے میں حکام غیر سنجیدہ دکھائی دیتے ہیں۔ کیمرامین احمد علی کے ساتھ عبدالباسط، دنیا نیوز، فیصل آباد۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج معذوروں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد عوام میں معذور افراد کے مسائل، مساوی حقوق، فلاح و بہبود اور احترام کا شعور بیدار کرنا ہے۔ ایسے افراد بھی معاشرے کا کارآمد فرد ثابت ہوتے ہیں۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کی طرف سے 1981 کو معذور افراد کا عالمی سال قرار دیا گیا۔ ہر سال 3 دسمبر کو خصوصی افراد کا حوصلہ بڑھانے کا دن منایا جاتا ہے۔ پاکستان میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں جنہوں نے اپنی کسی کمی کو آڑے نہیں آنے دیا اور ہمت اور حوصلے سے حالات کا مقابلہ کیا۔ کراچی کے رہائشی محمد عرفان نہ صرف کھیلوں میں پاکستان کی نمائندگی کرتے ہیں بلکہ رکشہ چلا کر اپنے گھر کی کفالت بھی کر رہے ہیں۔ آج انٹرنیشنل پلیئر ہوں اور ویل چیئر پہ کرکٹ کھیل رہا ہوں، پاکستان کا نام روشن کر رہا ہوں۔ گھر والوں کا سپورٹ نہیں ہو تو میں بھی آج روڈ پہ بیٹھ کے بھیک مانگ رہا ہوتا، رکشہ چلا رہا ہوں، اپنا رکشہ چلا کے گھر بسر کر رہا ہوں۔ ایسے ہی ایک نوجوان ایم کے انور ایڈورٹائزنگ ایجنسی سے منسلک ہیں اور بہترین انداز میں اپنا روزگار کما رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایم کے انور شاعری لکھتے، تھیٹر میں اداکاری کرتے اور میوزک ویڈیوز بھی بناتے ہیں۔ اس جاب کے علاوہ میں تھیٹر کر رہا ہوں فی الحال، جو کہ میرا پہلا تھیٹر ہے۔ اس کے علاوہ میں پوئٹری لکھتا ہوں تو میں ریلز پوسٹ کرتا ہوں۔ گانے میرے تقریباً میں خاص سے 3 میوزک ویڈیوز ہیں میری، اور باقی میرے تقریباً ٹوٹل 12-13 سانگز تو ہوں گے۔ معذور افراد کی صلاحیتوں پر اعتماد کیا جائے اور بہتر مواقع فراہم کیے جائیں تو یہ افراد بھی معاشرے کا ایک فعال حصہ بن سکتے ہیں۔ انسان کچھ کرنا چاہے تو دنیا کی کوئی چیز اسے ہرا نہیں سکتی۔ ایسے افراد اس بات کی جیتی جاگتی مثال ہیں۔ کیمرامین فرحان احمد کے ساتھ رتابہ عروس، دنیا نیوز، کراچی۔ دنیا بھر کی طرح پاکستان میں بھی آج خصوصی افراد کے حقوق کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ معاشرے کی تنگ نظری اور حالات کی سختیوں سے نبرد آسماں جسمانی معذوری کا شکار خصوصی بچے کس طرح خود کو معمول کی زندگی میں لانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ رپورٹ دیکھیے۔
दुनिया की रानाइयों और रंगों से ना आशना, अपनी धुन में मगन, ये हैं खसूसी बच्चे, जिनमें से कई कुव्वत समाज से महरूम तो कई बोलने और सोचने समझने की सलाहियत से कासिर हैं। माहरीन के मुताबिक बच्चों की ज़हनी माजूरी के असबाब में दौरान पैदाइश बुनियादी हिफ्ज़ान सेहत के असूलों को नज़रअंदाज करने जैसी सादा वजह से लेकर जेनेटिक्स और जीन्स जैसी पेचीदा वजूहात को कसूरवार ठहराया जा सकता है। ऐसे बच्चों को इलाज के साथ साथ तवज्जो की खसूसी ज़रूरत रहती है। हम ये देखते हैं बच्चे हमारे पास किस उम्र में है, उसके कौन से माइलस्टोन्स हैं, कौन से हमने उसको अचीव कराने जिससे वो फंक्शन मोबिलिटी की तरफ आ जाए। ये बच्चे हमारी सोसाइटी का पार्ट हैं, वो चाहे फिजिकल डिसेबिलिटी के साथ है, मेंटल डिसेबिलिटी के साथ है, स्पीच और लैंग्वेज डिसेबिलिटीज़ के साथ है, लर्निंग डिसेबिलिटीज़ के साथ हैं। वी हैव टू सपोर्ट। खसूसी बच्चों के वालिदैन के लिए भी ये सूरत हाल किसी कड़े इम्तिहान से कम नहीं, ताहम उनके हौसले बुलंद हैं। कहते हैं बच्चों को एहसास कमतरी का शिकार होने से बचाने के लिए उन्हें मुकम्मल तवज्जो देने की ज़रूरत है, जिसके लिए वो पूरी कोशिश कर रहे हैं। हम लोगों ने कभी इसको फील भी नहीं होने दिया और ये अपनी ज़रूरतें भी बताती है माशाल्लाह। अपने टीचर्स को भी गाहिब वो भी मैं कहती हूँ कि बहुत ज़्यादा कोऑपरेट करते हैं इसके बिहेवियर से, इसके वे ऑफ टॉक से। एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया की कुल आबादी में से 15% खसूसी अफराद पर मुश्तमिल है, जिनकी तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है। खसूसी अफराद के आलमी दिन पर मासूमियत की तस्वीर बने इन बच्चों का पैगाम है कि इन पर तरस खाने के बजाय इनकी हौसला अफजाई की जाए, ताकि मुआशरे का फाल रुकन बनकर ये अपना मस्बत किरदार अदा कर सकें। कैमरामैन जुबैर गुमन के साथ बिलाल अहमद, दुनिया न्यूज़, फैसलाबाद। आगे बढ़ते हैं। अलाइड स्कूल सिंध रीजन की जानिब से हैदराबाद और कराची बोर्ड के इम्तिहानात में शानदार कारकर्दगी दिखाने वाले दहम जमात के तलबा के लिए हाई अचीवर अवार्ड देने की तकरीब का इनेकाद हुआ, जिसका मकसद तलबा की हौसला अफजाई था। अलाइड स्कूल सिंध रीजन की तलबा के लिए हाई अचीवर अवार्ड देने की तकरीब का इनेकाद मोहम्मद अली जिन्ना यूनिवर्सिटी में अलाइड स्कूल सिंध रीजन की जानिब से हैदराबाद और कराची बोर्ड के इम्तिहानात में शानदार कारकर्दगी दिखाने वाले 10वीं जमात के तलबा के लिए अवार्ड देने की तकरीब हुई। तकरीब में चेयरमैन मैट्रिक बोर्ड, डिप्टी डायरेक्टर प्राइवेट स्कूल समेत प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के नुमाइंदगान ने भी शिरकत की। अलाइड स्कूल सिस्टम के प्रोजेक्ट डायरेक्टर डॉक्टर शाहिद महमूद ने कहा कि तकरीब का मकसद तलबा की हौसला अफजाई करना है। अक्रॉस पाकिस्तान ये हमने तकरीबात की हैं कि इन बच्चों की हौसला अफजाई के लिए। इस तकरीब में वालिदैन भी हैं, असातिज़ा इकराम भी हैं और जो स्कूल के मालिकान हैं वो भी हाज़िर हैं इसके अंदर। तो ये इसका मकसद ये है कि जिन बच्चों ने हाई मार्क्स लिए हैं उनकी अप्रिसिएशन की जाए, उनकी हौसला अफजाई की जाए। अलाइड स्कूल सिंध रीजन डायरेक्टर नवीद शम्स कुरैशी ने बताया कि तलबा की हौसला अफजाई के लिए ऐसी तकरीबात वक्त की ज़रूरत है। 24 के करीब स्कूल्स हैं जो ऑलरेडी रन हो रहे हैं सिंध रीजन की अगर मैं बात करूं, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कोशिश है कि रीजनल ऑफिस जो है वो ऐसी तमाम एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करें जिसमें स्कूलों को, बच्चों को एक बेहतरीन मौक़े मिल सकें ताकि वो उनके बच्चे जो है वो अच्छे से अच्छे परफॉर्म करें और आगे जो है वो नाम रोशन करें, अलाइड स्कूल का भी और दुनिया का भी। तकरीब में पाकिस्तान के मशहूर और मारूफ सीनियर अदाकार मुस्तफ़ा कुरैशी ने भी शिरकत की। उन्होंने तालिब इल्मों को पैगाम दिया कि वो भरपूर मेहनत करते रहें। कि हाई अचीवर्स आज वो हुए हैं और इंशाल्लाह आगे और वो मेहनत करेंगे और तालीम की तरफ ज़्यादा तवज्जो देंगे। गौर करना है, इवन कुरान हकीम भी जगह जगह इरशाद है कि आयत एक आकर फिर कहते इरशाद होता है कि तुम ताक़िलून, और हमने तुम्हें अक्ल दी है, गौर करो, रिसर्च करो। तकरीब में कायदाबाद कैंपस, एयरपोर्ट कैंपस, शाह लतीफ़ कैंपस और टंडो जाम कैंपस के 10वीं जमात के पोजीशन होल्डर्स तलबा में नकद इनामात, मेडल्स, तहाइफ और सर्टिफिकेट्स तकसीम किए गए।